भारत की गैर जिम्मेदाराना इकदामात के जवाब में कौमी सलामती कमेटी का इजलास आज तलब। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास सुबह 11 बजे होगा। आला सिविल और अस्करी क़यादत शिरकत करेगी। इजलास में पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद दाखिली और खारजी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। इजलास में भारत की गैर जिम्मेदाराना इकदामात का भी तफसीली जायजा लिया जाएगा। कमेटी उजलत में उठाए भारतीय नाकाबिल अमल आबी इकदामात का जवाब देने का जायजा लेगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं भारत को तुर्की ब तुर्की जवाब दिया जाएगा। भारतीय इकदामात में नापुख्तगी नजर आती है। दिल्ली अपने मसाइल का मलबा पाकिस्तान पर डाल देता है। दहशत गर्दी के वाक़े का गुस्सा इस तरह निकालना मुनासिब नहीं। पहलगाम हमले पर पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा ने बयान जारी किया है। भारत ने दहशत गर्दी के वाक़े के कोई सबूत नहीं दिए। इंटरनल किसी प्रेशर की वजह से जाने की पोजीशन में आना चाहते हैं तो अभिनंदन के वक्त जो है रिस्पांस दिया था, हम दोबारा भी उस किस्म का रिस्पांस देने की पोजीशन में हम बिल्कुल 100% इस पोजीशन में हैं। कौमी सलामती कमेटी से भारतीय इक़दामात पर जामे जवाब दिया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं जिस तरह अभिनंदन को पकड़कर जवाब दिया, आज भी उसी पोजीशन में हैं। भारतीय हुकूमत पर जंगी जुनून सवार है। भारत जैसा दुश्मन हो तो हम हर वक्त अलर्ट रहते हैं। पाकिस्तान रियासत के तौर पर पहलगाम वाक़े की मजम्मत करता है। भारत ऐसे वाक़ियात को जवाब बनाएगा तो हम भी जवाब देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं पाकिस्तान में दहशत गर्दों के सहूलतकार कौन हैं सबको पता है। अफवाज पाकिस्तान ने भारत को 4 साल पहले भी जवाब देकर अपना लोहा मनवाया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में पाकिस्तान के खिलाफ साजिश बेनकाब। भारत ने पाकिस्तान के साथ सिंध-तास मुआहिदा मुअत्तल कर दिया। मोदी सरकार आबी दहशत गर्दी पर उतर आई। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में अटारी बॉर्डर भी बंद करने का फैसला। भारतीय सेक्रेटरी खारजा ने बताया तमाम पाकिस्तानियों को 48 घंटों में भारत छोड़ने का अल्टीमेटम दे दिया। सार्क वीज़ा इस्तिस्ना के तहत पाकिस्तान शहरी भारत का सफर नहीं कर सकेंगे। भारत इस्लामाबाद से अपने तमाम दिफाई आतिशी भी वापस बुलाएगा। भारत इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन से फौजी मुशीरों को वापस बुला रहा है। पाकिस्तानी हाई कमीशन में फौजी मुशीरों को मुल्क छोड़ने के लिए 1 हफ्ते का वक्त है। भारत सिंध-तास मुआहिदा खत्म नहीं कर सकता। दस्तावेजात में वाज़ेह तहरीर मौजूद। आलमी माहिरीन कहते हैं 1960 के शिक 412 के तहत मुआहिदा यकतरफा खत्म नहीं हो सकता। जब तक दोनों मुल्क बाहमी तौर पर मुत्तफिक ना हो मुआहिदा नाफिज रहेगा। भारत को सिंध-तास मुआहिदे पर कोई फैसला करने से पहले पाकिस्तान से मुज़ाकरात करना होंगे। सिंध-तास मुआहिदे में तब्दीली आलमी बैंक की निगरानी के अलावा मुमकिन नहीं। आलमी बैंक सिंध-तास मुआहिदे का सालिस है जिसमें अमरीका समेत कई ममालिक शामिल हैं। भारत सिंध-तास मुआहिदा खत्म करने की धमकियों के सिवा कुछ नहीं कर सकता। पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए अमेरिका की नजर में इंटरनेशनल ओपिनियन के हवाले से तो हमें एक बड़ा प्रोएक्टिव पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक रिस्पांस देना होगा। आप एक घटिया और झूठा बयानिया बनाकर कोई एक्शन करेंगे तो फिर तो रिएक्शन सीवियर आएगा हमेशा की तरह। वी आर ऑल रेडी, ठीक है, और हमारी फौज भी रेडी है और पहले भी हमने रिस्पांस जब दिया है तो भरपूर दिया है। भारत ने सिंध-तास मुआहिदा खत्म करके आलमी कानून की खिलाफ वर्जी की है। बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर मुशाहिद हुसैन सैयद कहते हैं भारत बेनकाब हो गया है। पाकिस्तान आलमी फोरम्स पर इस मामले को उठाएगा। सेनेटर फैसल वाउडा कहते हैं भारत एक्शन करता है तो पाकिस्तान का रिएक्शन भी आएगा। भारत ने मिस एडवेंचर किया तो फिर हमारी फौज भी पूरी तरह से तैयार है। जब पाकिस्तान की बात आएगी तो तमाम सियासी रहनुमा एक प्लेटफॉर्म पर हैं। साबिक सफीर अब्दुल बासित कहते हैं भारत के फैसले से पाकिस्तान पर कोई असर नहीं पड़ेगा। सिंध-तास मुआहिदे में लिखा हुआ है कि कोई एक मुल्क इसको मुअत्तल या खत्म नहीं कर सकता। सेनेटर शरी रहमान कहती हैं भारत का कदम एक सोचा समझा मंसूबा है, अब जवाब नागुज़ीर बन गया है। सयाहों की हलाकत, भारत का फॉल्स फ्लैग ड्रामा। मकबूजा कश्मीर में 28 सयाहों की हलाकत पर भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया।
بھارتی میڈیا بے لگام، بغیر تحقیق الزام تراشی، ٹی وی پر بیٹھے بھارتی تجزیہ کار پاکستان پر حملے کا بیانیہ بنانے لگے، جنگی ماحول کو ہوا دینے لگے۔ ایک خاتون کی فوٹو شاپ تصویر بھی نشر کر دی جس میں خون بھی نظر نہیں آ رہا۔ ہر دہشت گرد حملے کے بعد بغیر ثبوت پاکستان پر الزام لگانا بھارتی میڈیا کا وتیرہ ہے۔ واقعے کے بعد را سے جڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی پاکستان کے خلاف زہر اگلنے لگے۔ ہندوستان ٹائمز کے مطابق پہلگام حملہ 3 بجے ہوا۔ را سے جڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹ نے 3:05 پر پاکستان پر الزام لگا دیے۔ مودی میڈیا کا جھوٹ 24 گھنٹے بھی چل نہ پایا۔ پہلگام حملے میں ہندو ہی نہیں مسلمان بھی نشانہ بنے۔ برطانوی خبر ایجنسی رائٹرز نے جھوٹ کا پردہ چاک کر دیا۔ حملے میں مقبوضہ کشمیر کا شہری عادل حسین شاہ بھی جان سے گیا۔ رائٹرز نے عادل حسین شاہ کی نماز جنازہ کی ویڈیو بھی جاری کر دی۔ مقبوضہ کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے بھی شرکت کی۔ عادل کی دکھیاری ماں کہتی ہیں کہ ایک ہی بچہ تھا جو گھر کا واحد کفیل تھا، اب اس کے بغیر کیا کروں گی۔ بھارتی میڈیا کل سے جھوٹی خبریں دے رہا ہے۔ حملہ آوروں نے مذہب پوچھ کر صرف ہندو سیاحوں کو قتل کیا۔ ہر جماعت ملکی دفاع سلامتی کے لیے ہمہ وقت افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ مادر وطن کا دفاع ہر چیز پر مقدم ہے۔ پوری قوم اور ہر جماعت مسلح افواج کے ساتھ ہے۔ اختلافی سیاسی معاملات کو ہم بعد میں دیکھ لیں گے۔ یہ وقت سیاست کا نہیں، پاکستان کے تحفظ اور دفاع کے بارے میں سوچنے کا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہر قسم کے خطرات اور چیلنجز سے محفوظ رکھے۔ حروں کے روحانی پیشوا پیر پگارا کا پیغام۔ سابق بھارتی فوجی افسر اور دفاعی امور نے بھارتی فوج کو انفٹ قرار دے دیا۔ اپنے ٹویٹ میں بتایا بھارتی سینا پاکستانی فوج کے سامنے کچھ بھی نہیں۔ بھارتی میڈیا بھی چیخنے والے ریٹائرڈ فوجی افسر احمقوں کا ٹولہ ہے۔ پاکستان کی افواج دنیا میں اپنا لوہا منوا چکی ہے۔ اگر آپ نے مس ایڈونچر کرنی ہے کر کے دیکھ لیں، اور ان کو اتنا منہ کالا کیا جائے گا کہ ان کے منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ ہماری مسلح فوج لڑاکا ہیں، بیٹل ہارڈنڈ ہے، 3 دہائیوں سے لڑ رہے ہیں۔ دے آر فلی ٹرینڈ، دین دے کمانڈیڈ بائی پروفیشنل چیف آرمی اسٹاف۔ انڈیا نوز ایک انچ ایریا ہم نے انڈیا کا کور کیا ہوا ہے۔ آپ ایک میزائل ماریں گے، وی ول گو فار 50 میزائل۔ انڈیا ایک میزائل مارے گا، ہم 50 فائر کریں گے۔ بھارت نے ایڈونچر کیا تو اس بار چائے نہیں پلائیں گے۔ دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر حارث نواز نے صاف بتا دیا۔ ایئر وائی نیوز سے گفتگو میں بولے بھارت کوشش کر کے دیکھ لے، اس بار بھی اپنے عوام کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ بھارتی فوج ان ٹرینڈ جبکہ پاکستان کے مسلح افواج مکمل طور پر ٹرینڈ ہیں۔ بھارت کے ماضی کے سارے ڈرامے بے نقاب ہو چکے ہیں۔ دفاعی تجزیہ کار راشد جنجوا نے کہا بھارت کسی بھی جارحیت کا سوچنے سے پہلے یاد رکھے ہماری افواج پہلے بھی ان کے دانت کھٹے کر چکے ہیں۔ اعزاز چودھری نے کہا پاکستان پر الزام تراشی کرنا بھارت کا پرانا وتیرہ ہے، مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا ضبط جواب دے چکا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے شہریوں کا نریندر مودی کے خلاف احتجاج، مرد آباد مرد آباد کے نعرے۔ شہریوں کا کہنا ہے بھارتی میڈیا پر دیکھو تو ہندو مسلم کا چورن بیچا جا رہا ہے۔ ہم پوچھتے ہیں بھارت کی ایجنسیاں کہاں سوئی ہوئی ہیں؟ کہیں نہ کہیں یہ ایجنسیاں ہی حملے کرواتی ہیں۔ سری نگر کے رہائشی نے پہلگام حملے کو بھارتی حکومت، انٹیلیجنس اور سیکیورٹی کی ناکامی قرار دے دیا۔ سوال اٹھایا 7 لاکھ بھارتی فوج حملے کے وقت کہاں تھی؟
کل جماعتی حریت کانفرنس کا حملے کی غیر جانبدار تحقیقات کا مطالبہ، کہا واقعے کے پیچھے بھارتی ایجنسیاں ہیں، یہ کشمیر کی آزادی کی تحریک کو بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ سکھ فار جسٹس نے پہلگام حملہ را کا فالس فلیگ آپریشن قرار دے دیا، متاثرین کے لیے $5 لاکھ امداد کا اعلان۔ گرو پتونت سنگھ پنو کہتے ہیں اس حملے کی منظوری بھارتی مشیر قومی سلامتی اجیت دوول نے دی، بھارتی ریاستی ایجنسیاں اور بی جے پی حکومت اس میں ملوث ہے۔ مارچ 2000 میں کلنٹن کے دورے کے دوران بھی اسی طرح بھارت نے چٹی سنگھ پورہ میں 35 سکھوں کو قتل کیا تھا۔ پہلگام میں نشانہ بنائے گئے افراد سیاح نہیں تھے، حملے کی ذمہ داری قبول کرنے والی TRF نامی تنظیم کا دعویٰ۔ پہلگام آئے افراد بھارتی ایجنسی کے انڈر کور ایجنٹس تھے، بھارتی ایجنسی کے انڈر کور ایجنٹس کو ریسرچ کا ٹاسک دیا گیا تھا۔ مغربی میڈیا کی TRF کے دعوے پر مودی حکومت سے کمنٹس کی کوشش، جواب نہیں ملا۔ مودی سرکار کے ہندوتا کا پرچار پہلگام حملے کا ذمہ دار ہے۔ راجیو اور سونیا گاندھی کے داماد رابرٹ ودرا نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لے لیا، بولے بی جے پی حکومت کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ اگر حملے میں غیر مسلم مارے گئے تو اس کی وجہ مسلمانوں اور اقلیتوں کا خود کو کمزور محسوس کرنا ہے۔ آپ ان کی مسجدوں کی تلاشی لیتے ہیں، مسلم حکمرانوں کے بارے میں غلط باتیں کرتے تھے۔ LOC پر دراندازی کا ایک اور بھارتی جھوٹ بے نقاب۔ 23 اپریل کو 2 دراندازوں کو ہلاک کرنے کا بھارتی دعویٰ جھوٹا نکلا، مارے گئے افراد مقامی نکلے۔ ملک فاروق ولد صدیق اور محمد دین ولد جمال الدین گاؤں سجور کے پرام شہری تھے۔ لواحقین نے 22 اپریل کو لاپتہ ہونے کی اطلاع دی تھی۔ سرزیور کے مقامی رہائشیوں نے سچ سے پردہ اٹھا دیا، بتایا ملک فاروق اور محمد دین لاپتہ مال مویشی تلاش کرنے LOC کے قریب گئے۔ دونوں بزرگوں کو بھارتی فوج نے شہید کر دیا۔ مقتولین کا کسی عسکری یا غیر قانونی سرگرمی سے تعلق نہیں تھا۔ تصویر میں متوفی کی لاش صاف ستھری چمکتی ہوئی جوتیوں کے ساتھ دکھائی دیتی ہے، کپڑے حیران کن طور پر صاف، ہتھیار پر مٹی یا خون کے نشانات تک نہیں۔ دوسری لاش کے پاس بھی کسی قسم کا لوڈ بیئرز، اضافی گولہ بارود یا کوئی جنگی سامان نہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں چین اور سعودی عرب کے وزرائے خزانہ سے ملاقات۔ چینی وزیر خزانہ لان فون سے ملاقات میں پانڈا بانڈ کے اجرا کو آگے بڑھانے کے لیے پیپلز بینک آف چائنا سے تعاون کی درخواست۔ IMF کے EFF کے تحت پاکستان کے اصلاحات پروگرام کی حمایت پر چین کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر خزانہ نے چینی ہم منصب اوٹیکس توانائی نجکاری سرکاری اداروں میں اصلاحات سے آگاہ کیا۔ سعودی وزیر خزانہ سے ملاقات میں IMF پروگرام میں سعودی عرب کی معاونت پر شکریہ ادا کیا۔ پاکستان میں سعودی سرمایہ کاری کا خیر مقدم۔ متنازع کینال منصوبے پر سندھ اور وفاقی حکومت کی وزیر اعظم ہاؤس میں اہم مشاورت۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صوبائی وزیر جام خان شورو کی وزیر اعظم ہاؤس میں اعلیٰ سطح اجلاس میں شرکت۔ اجلاس میں رانا ثناء اللہ، احسن اقبال، احد چیمہ اور اٹارنی جنرل بھی شریک۔ کینال منصوبے سے متعلق 2 روز میں وزیر اعظم کی طرف سے اہم اعلان متوقع ہے۔ سندھ حکومت کے وفد نے وفاق کو کینال منصوبہ ختم کرنے کے لیے اپنا موقف پیش کیا۔ سندھ کے عوام کینال منصوبے کو ختم کرنے، پانی دستیابی کا نوٹیفیکیشن واپس چاہتے ہیں۔ سندھ کے وفد کا موقف احتجاجی دھرنے مظاہرے ختم کرانے کے لیے وزیر اعظم کی طرف اعلان کی ضرورت ہے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں سندھ حکومت نمائندگان کے ساتھ کینال منصوبے پر مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ جمعیت علماء اسلام نے یہ فیصلہ بھی کیا ہے اپنے ہی پلیٹ فارم سے سیاسی جدوجہد جاری رکھیں، لیکن ہم باہمی رابطے کو برقرار رکھیں گے۔ باقاعدہ ایک اپوزیشن کا کوئی بڑا اتحاد قائم کرنا، اس پر ہماری جنرل کونسل بھی آمادہ نہیں ہے۔ JUI کی مجلس عمومی نے اپوزیشن اتحاد کی مخالفت کر دی۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں اپوزیشن کا بڑا اتحاد بنانے کے لیے پارٹی ابھی تیار نہیں۔ اپوزیشن میں باضابطہ اتحاد نہیں مگر رابطے قائم ہیں۔ PTI کے ساتھ ماضی کے تعلقات کی نسبت اب فرق ہے۔ بلوچستان میں منرلز بل کی حمایت کرنے والے ارکان کو شو کاز دیا ہے، جواب نہیں دیا تو رکنیت معطل کر دی جائے گی۔ خیبر پختونخوا مائنز اینڈ منرلز بل کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔
सिलेक्टेड हुकूमत नाकाम हो चुकी है, मुल्क में नए इलेक्शन की जरूरत है। PSL 10 में इस्लामाबाद यूनाइटेड की लगातार 5वीं फतह। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने मुल्तान सुल्तान्स को 7 विकेटों से शिकस्त दी। आंद्रियाज 45 गेंदों पर 80 रन बनाकर नमाए रहे। कोलन मनरू 45, साहबजादा फरहान 22, मोहम्मद नवाज के 21 रन। मुल्तान सुल्तान्स ने पहले खेलकर 5 विकेटों पर 168 रन बनाए। उस्मान खान 61, मोहम्मद रिजवान 36, यासिर खान 29 रन बना सके। मोहम्मद नवाज, जेसन होल्डर, शादाब खान, रॉयल ने एक एक विकेट हासिल की। पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर्स का मुकाबला आज होगा। शादाब खान का तारीखी कारनामा, PSL में विकेटों की सेंचुरी करने वाले पहले स्पिनर बन गए। शादाब ने मुल्तान सुल्तान्स के खिलाफ 1 विकेट हासिल की। मोहम्मद रिजवान को 6ठी बार आउट किया। शादाब से पहले 3 फास्ट बॉलर हसन अली, वहाब रियाज और शाहीन आफरीदी 100 विकेटों का संगमीन अबूर कर चुके हैं। मेरे करीब मत आना। इस्लामाबाद यूनाइटेड के खिलाफ साहबजादा फरहान की विकेट लेने वाले उबैद शाह को उस्मान खान ने दूर रहने का इशारा कर दिया। उबैद ने लाहौर के खिलाफ विकेट हासिल करके जारहाना जश्न मनाते हुए उस्मान के सर पर थप्पड़ मार दिया था। PSL का जुनून, क्रिकेट का मकबूल तरीन प्रोग्राम, हर लम्हा पुरजोश। मेहमान बनी अदाकारा मिर्जा वकास, खेला मासूमाना खेल। साबिक स्टार क्रिकेटर बासित अली और कामरान अकमल के जानदार तजिए। बासित अली ने कहा, इस्लामाबाद यूनाइटेड का एतमाद बहुत बुलंद है, अपने मेन बॉलरों को आराम दिया जाए। टीम नाकाबिल शिकस्त लग रही है। T20 से रिजवान के लिए टाटा बाय बाय। कामरान अकमल ने इस्लामाबाद की टीम को मुकम्मल करार दे दिया। कहा, टीम किसी एक खिलाड़ी पर इन्हिसार नहीं करती, ये उनकी कामयाबी है। आदि और मुस्तफा चौधरी लाए चेहरों पर मुस्कुराहट है।